अस्सलाम वालेकुम डियर नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट हमाद खान और आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं एक ऐसी कंपनी के बारे में जो कि पाकिस्तान के अंदर अपनी सर्विसेज दे रही है, ऑनलाइन सर्विसेज दे रही है, जिसके अंदर आप लोग काम करके दो बेनिफिट हासिल कर सकते हैं। एक तो आप बेनिफिट हासिल ये कर सकते हैं कि आप वहां से सस्ते दामों अपने ज्वेलरी वगैरह, अगर आप फीमेल हैं, अगर आप मेल हैं तो अपने ड्रेसेस वगैरह, मतलब कुछ भी आप लेना चाहें, ग्लासेस वगैरह, जूते, टी शर्ट, जीन्स और शॉर्ट्स वगैरह, या फीमेल से रेलिवेंट जो भी उनकी कुर्तीज वगैरह जो भी चीज होती हैं, वो अगर आप ऑनलाइन उनसे बाय करना चाहें तो आपको मार्केट की बनिस्बत वो चीज वहां से इंतहाई मुनासिब रेट पर मिल जाएगी। और इसके साथ साथ आपको मैं बताऊंगा कि इसी कंपनी के साथ आप वर्क करके कैसे ऑनलाइन पैसे भी कमा सकते हैं घर पर बैठ के। तो आज की वीडियो बड़ी जबरदस्त होने जा रही है, इसको एंड तक जरूर देखें। और सबसे पहले तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या तो फिर मुझे वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं इस चैनल के ऊपर, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह आने वाली मेरी हर वीडियो अब तक पहुंचती रहे। तो बात हम लोग कर रहे थे कि कौन सी ऐसी वेबसाइट है या फिर कौन सी ऐसी कंपनी है जो कि हमें इतने सस्ते दामों में अपनी कीमतें कम करके चीजें प्रोवाइड कर रही हैं। भले वो आपकी बेडशीट हो, बेडरूम के अंदर जो भी चीजें आपकी लगती हैं उधर से लेके आपके पहनने तक की तमाम चीजें आपको यहाँ पर सस्ती मिल जाती हैं। ये क्यों आपको सस्ती देती हैं उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करके फिर हम लोग स्क्रीन के ऊपर जाते हैं और वेबसाइट के ऊपर तमाम तरह आपको प्रोसीजर बताता हूँ। साथ में आपने उनकी प्राइसेस भी देख के अपने जो लोकल एरिया की प्राइसेस है उनके साथ कंपेयर कर लेना है। सबसे पहले अगर कंपनी के पोर्टफोलियो के ऊपर बात करें तो ये फैसलाबाद की कंपनी है और फैसलाबाद के अंदर ये अपना काम कर रही है। इनके पास बेसिकली ऑर्डर जो होते हैं वो बाहर के कंट्रीज का ऑर्डर होते हैं। ये यूरोप कंट्रीज के लिए अपनी प्रोडक्शन वगैरह करती हैं। लेट्स सपोज अभी हम लोग एक बात करते हैं शर्ट के ऊपर, टी शर्ट की बात कर लेते हैं। ये बाहर मुल्क के लिए टी शर्टें भी अगर बनाते हैं तो उनके अंदर थोड़ा सा जो माइनर फॉल्ट होता है जो कि कंसिडरेबल नहीं होता, जो मतलब किसी को पता ही नहीं चलता, लेकिन बाहर यूरोप कंट्रीज के अंदर जब हम लोग इसको एक्सपोर्ट करते हैं तो वहां पे तो ये चीजें मतलब अलाउ नहीं होती और वहां पे तो A1 और फाइन जो चीज होती है वो वहां पे भेजी जाती है। तो वो जो थोड़ा सा डिफॉल्टर फॉल्ट जो सामान होता है वो क्या करते हैं जी, यहाँ पर अपने ऑनलाइन स्टोर के ऊपर छोड़ देते हैं और यहाँ से जो पाकिस्तान के लोग हैं ये इसको बाय कर लेते हैं। इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि भाई अगर मैं आपको बताऊं कि माइनर फॉल्ट, तो माइनर फॉल्ट ये कि भाई यहाँ से फटा होगा, नहीं भाई, वो बिल्कुल ही माइनर सा फॉल्ट होता है जो कि कंसिडरेबल ही नहीं होता, किसी को पता भी नहीं चलता, तो कोई जज भी नहीं कर सकता। तो इस तरह की मुख्तलिफ चीजें होती हैं। या फिर इसके साथ साथ जो विंटर क्लियरेंस सेल भी लगी हुई है आजकल उनके उसके ऊपर स्टोर के ऊपर, और मुख्तलिफ जो भी चीजें होती हैं। या फिर रमजान की सेल लगी हुई है, रमजान के ऊपर उन्होंने किसी के ऊपर 50% ऑफ किए हुए, किसी के ऊपर 10% ऑफ किए हुए। तो आप इस वेबसाइट के ऊपर जाके अपनी प्रोडक्ट को बाय करके और उसको अपने घर पे कैश ऑन डिलीवरी भी करवा सकते हैं। अब बात करते हैं कि भाई हम लोग इसके ऊपर चले तो जाते हैं, लेकिन ये तो हम लोगों ने परचेज कर ली, कोई भी चीज हमें पसंद आती है चले हम लोग परचेज कर लेते हैं, लेकिन इससे हम लोग फायदा कैसे उठा सकते हैं, इससे हम लोग अर्निंग कैसे कर सकते हैं। असल तो हमारा टॉपिक ये है कि भाई अर्निंग कैसे होगी। चलें सब कुछ हो गया, पैसे कैसे आएंगे, पैसे तो उसी के ऊपर बात करते हैं। वो मैं आपको बताने लगा हूं कि सबसे पहले आपने यहाँ पर इसके ऊपर जाना है वेबसाइट के ऊपर और अपनी जो प्रोडक्ट आपने पहले तो सर्च करना है सही अच्छे तरीके से, जो सबसे आपको कीमती प्रोडक्ट लगे और सबसे सस्ती प्रोडक्ट लगे उसको आपने चूज कर लेना है। और उसको चूज करके आपने सिंपल क्या करना है भाई, उसके 10-15 पीस उठा लें यहाँ से सस्ते दामों, और अगर हो सके तो अपनी मार्केट के अंदर ऑफलाइन सेल आउट कर दें। अगर नहीं हो सकता तो इधर से ही वो पिक्चर्स वगैरह इनकी अपलोड की हुई होती है उनको ही उठाएं और उठा के फेसबुक के पेजेस पर चले जाएं, OLX के ऊपर चले जाएं, या फिर किसी भी ऐसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म क्लासिफाइड वेबसाइट के ऊपर चले जाएं, वहां पर उसको लिस्ट करें और कैश ऑन डिलीवरी देते जाएं। यहाँ पर आपको 250 रुपए की शर्ट अगर मिलती है लेस पोज, तो आप आगे 500 की दें, 300 की दें, 400 की भी दें, तो आपको कैश ऑन डिलीवरी चार्जेस पे दें और आपको यहाँ से काफी अच्छा बेनिफिट हो जाएगा। तो चलते हैं साइट के ऊपर, देखते हैं साइट कौन सी है और इसको ब्रीफली डिस्कस करते हैं। इस चैनल पर आपको ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड बहुत सी अपॉर्चुनिटीज मिल जाएंगी। जब आप इस चैनल पर आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मुख्तलिफ वीडियोज मैंने अपलोड की हुई हैं और जो कि जेन्युइन वे है, जेन्युइन तरीके हैं जिनसे आप लोग घर पे बैठ के अच्छे खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो इस चैनल को जरूर विजिट करें। आप किसी भी वीडियो को देखते हैं, अगर आपको कोई भी मसला, कोई क्यूरी होती है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर व्हाट्सएप का नंबर या फिर व्हाट्सएप का ग्रुप अवेलेबल होता है। आज के टॉपिक के ऊपर आते हैं। हमारा टॉपिक है कि भाई हम लोग कैसे इधर इस कंपनी के ऊपर आएंगे, यहाँ पर आके हम लोग सस्ती शॉपिंग भी करेंगे और साथ में हम लोग ऑनलाइन अपॉर्चुनिटीज को भी यहाँ पर एक्सप्लोर कर रहे हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पर आते हैं तो आपने सबसे पहले तो इस वेबसाइट का आपको नाम बताता चलूं। इसका नाम है जी exportleftovers.com।
ایکسپورٹ کرنے کے جو بھی پروڈکٹ بنتی ہیں اس کے بعد جو چیزیں بچ جاتی ہیں یا پھر جن کے اندر کوئی مائنر فالٹ ہوتا ہے وہ یہاں پر آپ کو مل جائیں گی. سمپلی اگر آپ یہاں پہ سرچ کریں گے ELO تو بھی یہ پروڈکٹ یا یہ کمپنی جو ہے سب سے ٹاپ پر آپ کو مل جائے گی جیسے ہی آپ ELO لکھیں گے تو. ادروائز اس کا پورا نام ہے exportleftover.com. یہاں پر آپ آ جائیں اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف پروڈکٹس, مطلب دنیا جہاں کے پروڈکٹس آپ کو یہاں پر مل جائیں گی. جو بھی آپ کا انٹرسٹ ہے آپ اپنے انٹرسٹ بیس پروڈکٹ کو یہاں سے سرچ کریں اور اس کو سلیکٹ کریں اور اس کو بائی بھی کرنا چاہیں تو بائی بھی کر سکتے ہیں, ادروائز آپ اس کو سیل آؤٹ بھی کر سکتے ہیں آگے. یہ آپ یہاں پر ٹریڈیشنل سینڈل دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی پرائس آپ کو یہاں پر ملے گی 699, آلموسٹ 700 کے یہ سینڈل ہیں, ٹریڈیشنل سینڈل. اگر آپ اس کو یہاں سے اٹھاتے ہیں بائی کرتے ہیں اور آپ اس کو لسٹ کرتے ہیں تو 1000 کے یہ ایزیلی نکل جائیں گے, آپ کو ہنستے ہوئے یہ 1000 کے نکل جائیں گے. لیدر کے سینڈل ہیں بھائی, آپ مارکیٹ میں جاؤ تو 1500-1800 سے کم کوئی بھی نہیں دیتا, 700 روپے کے آپ کو یہاں سے مل رہے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ آپ نیچے جائیں تو مختلف پروڈکٹس ہیں, یہ تو ساری فیمیل سے ریلیونٹ ہے. اگر فیمیل ہیں تو آپ یہاں پہ آ کے ان کو ایکسپلور کر سکتی ہیں. ادروائز ہم لوگ جاتے ہیں جی مین کے اوپر, اور یہاں پر میں اگر آپ کو اس کے اندر شرٹس وغیرہ دکھا دیتا ہوں تو آپ بھی یہاں پر آ کے اپنے جو بھی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے اکارڈنگ آپ سرچ کر سکتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہمارے پاس ٹی شرٹس وغیرہ آ چکی ہیں اور ان کے پرائسز بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ والی جو ہے یہ 500 روپے کی ہے اور اس کو اگر آپ کھول کے دیکھیں گے تو اس کا جو میٹیریل ہے وہ ہائی کوالٹی میٹیریل ہوتا ہے جو عام بنسبت دوسری شرٹوں کے ہوتا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کا میٹیریل جو ہے وہ ہائی کوالٹی میٹیریل. اس کو آپ یہاں سے نیکسٹ کر کے نیکسٹ پکچر کو اگر دیکھیں تو یہ آپ کو میٹیریل دکھا رہا ہے. پولو کی یہ شرٹ ہے, پولو ریپبلیکا, جو اس کمپنی کا جو یہ ٹیگ یوز کر رہے ہیں. اس کی ذرا شرٹ آپ پتہ کرنا بازار سے, آپ کو پتہ چلے گا کہ بھئی کتنی ایکسپینسو شرٹ ہوتی ہیں. 2500, 2200, 1800 سے کم یہ شرٹس نہیں ملتی, آپ ذرا پتہ کر لینا. تو آپ کو یہ شرٹ یہاں پر 500 روپے کی سمپل مل رہی ہے. اور اگر آپ نیچے چلے جائیں تو یہ مختلف شرٹس کی ورائٹی ہیں, آلموسٹ 500 یا پھر 450 روپے کی آپ کو یہاں پر ایک شرٹ مل رہی ہے. مختلف شرٹس یہاں پر لسٹڈ ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. جو بھی آپ کا انٹرسٹ بیس شرٹ ہے آپ اس کو یہاں سے بائی کر سکتے ہیں اور اس کو آپ اپنے آن لائن اسٹور پر بھی لگا سکتے ہیں اور اس کو آپ آف لائن بھی سیل آؤٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم لوگ اگر بیبیز کے اوپر چلے جائیں تو بیبیز کی جو ورائٹی ہے اس کو بھی آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. یہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں یہ بیبیز کی ورائٹی ہے اور یہ سونک ڈیش ایمبرو سویٹ پینٹ ہے یہ بیبی کی, جو کہ آپ کو 269 روپیز کی مل جائے گی. اور سیم یہی والی چیز ادھر بھی ہے اور یہ آپ کو مل جائے گی 179 روپیز کی. اسی طرح اگر آپ نیچے چلے جائیں تو اور بھی بیبی سے ریلیونٹ مختلف پروڈکٹس آپ کو یہاں پر مل جائیں گی. اس کے اندر بہت سی پروڈکٹس ایسی ہیں جو کہ بہت ہی زیادہ سستی ہیں. جسٹ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ کو آ کے اس کے اوپر تھوڑا سا ریسرچ کرنی ہوگی, اس کے اوپر تھوڑا سا ایکسپلور کریں اس کو, تو آپ کو آپ کا جو بھی انٹرسٹ بیسڈ پروڈکٹ ہے وہ آپ کو جلدی مل جائے گی. یہاں پر آپ کونے میں دیکھ سکتے ہیں کہ مائنر فالٹ والی جو پروڈکٹس ہیں وہ بھی آپ کو یہاں پر مل جائیں گی, جو کہ بائر کے لیے انہوں نے بنائی تھی لیکن ان کے اندر تھوڑا سا مائنر فالٹ ہے تو وہ آپ کو یہاں پر مل جائیں گی. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ والی جو ہوڈی ہے اس کی پرائس انہوں نے لگائی ہوئی یہاں پہ 809 روپے, تقریباً 800 روپے لگی ہوئی ہے. اور یہی والی ہوڈی اگر آپ پتہ کریں بازار سے جا کے تو آپ کو کوئی بھی 2500 روپے سے کم نہیں دے گا. بہت ہی اچھا اس کا وہ کنٹینٹ ہے, جو بھی اس کا فیبرک ہے جس سے بھی اس کو یوز کیا گیا, اس کے مختلف جو ویریئنٹ ہیں آپ کو یہاں پر مل جائیں گے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں پر. اس کے ساتھ ساتھ آپ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جو آپ یہاں پر ایکسپلور کر سکتے ہیں. آپ یہاں پر نیچے کی طرف آئیں گے, یہ فیمیل کا کچھ SRK وومن مائنر فالٹ ٹی شرٹ ہے, یہاں پہ آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. مختلف چیزیں ہیں یہاں پر جو مائنر فالٹ ہیں جن کے اندر وہ یہاں پر آپ کو اچھے داموں اور سستی یہاں پر مل جائیں گی. اس کے علاوہ اگر یہاں پر نیکسٹ بات کریں تو آپ کو یہاں پر ونٹر کلیئرنس نظر آ جائے گا. اس کے اوپر اگر آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کو تمام ونٹر کی جو بھی ورائٹی آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. اور یہ دیکھیں جی بہت زبردست سی جو پولو ریپبلیکا کا راک ووڈ جاگر پینٹ ہے, یہ بہت زبردست چیز ہے. اگر آپ اس کو بائی کر رہے ہیں تو یہ 359 روپیز کا آپ کو مل جائے گا, جو کہ بہت ہی عمدہ کوالٹی کا یہ جاگر پینٹ آپ کو ملے گی. اور میں تو مطلب حیران ہو گیا تھا یہ چیز جب میں نے مارکیٹ میں ادھر پتہ کی تھی, تو مجھے یہ تقریباً 1800 روپے کی یا 1500 روپے تک وہ بندہ دے رہا تھا. یہاں پر آپ کو 350 روپے کی یہ مل جائے گی. اور یہاں پر آپ ایکسپلور کریں گے تو آپ کو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ونٹر کی ابھی کلیئرنس سیل لگی ہوئی ہے تو وہ بھی آپ کو یہاں پر مل جائیں گی. اس کے علاوہ آپ کو رمضان سیل بھی مل جائے گی. آپ ہوم پیج پہ جائیں گے تو آپ کو یہاں پر رمضان سیل بھی مل جائے گی. نیکسٹ پیج کریں گے تو آپ کو نیکسٹ پیج پہ لے جائے گا اور جو بھی نیکسٹ کوالٹی ہے یا پھر نیکسٹ چیزیں آپ کو یہاں پر دیکھنے کو ملتی رہیں گی. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ مختلف ورائٹی کی مختلف چیزیں, مختلف کپڑے, مختلف ہوڈیز اور مختلف جاگر پینٹس اور اس طرح کی بہت سی ورائٹی یہاں پر اویلیبل ہے. جسٹ آپ نے ایکسپلور کرنا ہے اور آپ نے جو بھی چیز آپ کو پسند آتی ہے آپ نے اس کو یہاں پر بائی کے اوپر کلک کر کے لاگ ان کریں گے, کارٹ کے اندر اس کو ڈالیں گے تو وہ چیز آپ بائی کر سکتے ہیں.
میک شیور کہ اگر آپ 1499 روپے تک کوئی مطلب 1500 روپے تک کوئی شاپنگ کرتے ہیں تو آپ کو ڈلیوری چارجز نہیں دینے پڑیں گے. اگر آپ اس سے کم کی شاپنگ کرتے ہیں تو پھر آپ کو ڈلیوری چارجز بھی دینے پڑیں گے. تو کوشش کریں گے 1500 روپے تک کی شاپنگ کریں تاکہ آپ کو ڈلیوری چارجز نہ دینے پڑیں. جی تو ویورز کیسی لگی آپ کو آج کی یہ کمپنی اور یہ سائٹ؟ اگر تو آپ کو اس سے کچھ ویلیو ملی ہے اس میری ویڈیو سے اور آپ کو کچھ نالج ملا اور آپ کے اندر کچھ جو موٹیویشن مطلب میں نے کچھ موٹیویٹ کیا آپ کو اگر، تو ضرور اس چینل کو سبسکرائب کریں کیونکہ اسی سے ریلیونٹ میں ہر ویڈیو لے کر آتا رہتا ہوں جس میں آپ کو اپرچونٹیز بتاتا ہوں کہ کیسے آپ لوگ آن لائن ارننگ کر سکتے ہیں. تو یہ چینل آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے، آپ لوگ اس سے بہت فائدہ اٹھائیں گے. میں آگے بہت سے اچھے کورسز لے کر آنے والا ہوں آن لائن ارننگ سے ریلیٹڈ، تو ہو سکے تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا. اپنی نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملیں گے، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیں، اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ، اللہ نگہبان.